بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, پانی زندگی گزارنے کا ایک اہم جزو ہے. اس کے بغیر زندگی گزارنا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن ہے. آج کے اس جدید دور میں ایسے کئی گھر ہیں جن کے پاس واٹر پمپ نہیں ہے, پانی کا کوئی ذریعہ بھی نہیں ہے. وہ پانی لینے کے لیے دوسروں کے گھر یا دور دراز تک جاتے ہیں. الحمدللہ ہم نے اپنے گاؤں میں سب کے گھروں میں مینس کے جہاں جہاں پر بھی ہینڈ پمپ کی ضرورت تھی, جو اس چیز کے مستحق تھے, الحمدللہ وہاں تو ہم نے ہینڈ پمپ ڈونیٹ کر دیے ہیں. اب ہم دو تین گاؤں چھوڑ کر آگے والے جو گاؤں ہیں وہاں پر چلے گئے ہیں, جہاں پر مینس کے ریتلے علاقے ہیں, وہاں پر پانی کی ضرورت محسوس ہوئی. تو الحمدللہ ہمارے جو واٹر پمپ کے پروجیکٹس ہیں وہ وہاں چل رہے ہیں. میں اسپیشلی تھینکس کہتا ہوں اسکائی ایم چیٹی کے تمام ممبرانس کا, جنہوں نے جو ہے ان فیملی کی پریشانی کو سمجھ کر ان کے لیے آج الحمدللہ واٹر پمپ کا انتظام کیا. تو آج دو ہینڈ پمپ جو ہیں وہ مسجد میں لگے ہیں, اور باقی جو ہینڈ پمپ ہیں وہ مستحق گھروں میں لگے ہیں جہاں پر پانی کی ہمیں ضرورت فیل ہوئی, جو پانی کو لے کر بہت پریشان تھے. اور میں اسپیشلی تھینکس کہتا ہوں اپنی آپی شہناز حسین کا, جو کہ یو کے سے ہیں, جنہوں نے الحمدللہ اس چیریٹی کو کافی عرصے سے چلایا ہوا ہے. اس میں ہماری اس آپی کا بہت بڑا کردار ہے. اللہ پاک اس کی فیملی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, آمین. تو آئیے چلتے ہیں, آپ کو دکھاتے ہیں کہ کن کن گھر پانی کی ضرورت تھی اور وہ الحمدللہ کس طرح خوشی فیل کر رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام انکل جی, کیسے ہیں آپ؟ طبیعت ٹھیک ہے انکل جی؟ آج آپ کا الحمدللہ نیو ہینڈ پمپ لگ گیا ہے, اب آپ خوش ہو؟ الحمدللہ الحمدللہ پوتر. اچھا, بڑے پریشان ہاں سے پانی کی تھے. اچھا, پریشان تھے آپ؟ جی پریشان ہاں سے. اب تو الحمدللہ آپ کا اپنے گھر میں لگ گیا ہے, کے لیے آسانی ہو جائے گی؟ بالکل آسانی ہو گئی الحمدللہ, دعا کریں نہ تو آپ کو. اس کا پانی چیک کیا ہے, کیسا ہے پانی؟ نہیں کیا. اچھا چیک کریں, بسم اللہ پڑھیں. بسم اللہ. الحمدللہ پانی ٹھیک ہے پوتر. میٹھا پانی ہے؟ ٹھیک ہے, بالکل بالکل ٹھیک ہے. چلے ماشاءاللہ. تو انکل جی, آپ نے لگوانے والوں کے لیے دعا کرنی ہے, یہ فوت ہو گئے ہیں, آپ نے دعا کرنی ہے. اللہ تعالیٰ ان کو بخشے نیک مہینے دے صدقے, اللہ تعالیٰ بہشت جہی دے انہیں. آمین. دعا کرے نہ ہیں. آمین آمین. اب آپ کی پریشانی ختم ہو گئی ہے؟ پریشانی ختم تھی, آسانی ہو جائے گی آپ کے لیے. آسانی ہو گئی پوتر. آمین آمین. اللہ پاک آپ کی دعا قبول کرے, اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں کرے, چارے وقت دعا کرنے ہیں, ان کے بچوں کو دعائیں دینے ہیں. آمین آمین. اشكر الله اصلي وادعي وادعو الله ان يغفر لي وادعو ان يتقبل عملي وادعو ربي ان يدخلني جنة الخلد انا واحبابي. اهلا وسهلا يا رمضان شهر التوبة والغفران مرحبا بك رمضان رمضان شهر الذكر والإحسان أهلا وسهلا يا رمضان شهر الصدقة والإكرام مرحبا بك رمضان رمضان أهلا وسهلا يا رمضان. السلام علیکم. وعلیکم السلام انکل جی, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ جی بالکل. سناؤ انکل جی, آج آپ کا الحمدللہ نیو ہینڈ پمپ لگ گیا ہے. جی بالکل ٹھیک ہے.
اچھا بہترین ہے پریشان اسے پانی واسطے انشاءاللہ تواری بڑی مہربانی اچھا ساری پریشانی دور تھی گئی ہے تو انکل جی آپ نے دعا کرنی ہے جنہوں نے ہینڈ پمپ لگوا کر دیا ہے رحم علی یہ فوت ہو گئے ہیں آپ نے ان کے لیے دعا کرنی ہے اللہ نے جنت جہاں دے سے آمین مہربانی آمین اب آپ خوش ہیں جی بالکل آپ کی پریشانی دور ہو گئی ہے بالکل دور ہو گئی ہے کیسا ہے پانی پانی بہترین ہے بہترین ہے پانی کوئی کڑوا وغیرہ تو اس طرح کا نہیں ہے نا سیم تھور وغیرہ نہیں ہے نا بہترین ہے پانی چلے ماشاء اللہ اللہ پاک آپ کو پانی پینا نصیب کرے آمین آمین